مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا ہندی ہیں ہم ہندوستان ہمارا حاجی علی درگاہ سبھی دھرموں کی ایکتا کا ایک بہت بڑا مثال ہے یہاں پہ لوگ اپنی منت مانگنے آتے ہیں یہ جو درگاہ بنائی گئی ہے یہ حاجی علی بخاری کی بنی ہوئی ہے حاجی علی بخاری جو آئے تھے وہ ازبیکستان سے آئے تھے یہاں پہ ورلی ممبئی میں آ کے بسے ممبئی آئے تو ان کا ازبیکستان جانے کا من نہیں ہوا اور انہوں نے یہیں پہ رہ کے اپنے دھرم کا پرچار کیا حاجی علی کی یہ آخری درخواست تھی کہ ان کو زمین کے اندر نہ دفنایا جائے بلکہ ان کو سمندر کے اندر بہایا جائے حاجی علی کی انتقال کے بعد ان کا جو تابوت تھا وہ عرب ساگر میں بہایا گیا عرب ساگر سے یہاں پہ ورلی علاقے میں تابوت اپنے آپ آ گیا اس کے بعد ہی ورلی علاقے میں آپ کا حاجی علی درگاہ بنائی گئی دوستو حاجی علی جانے کے لیے کیول لوکل ٹرین کا ہی استعمال کریں یہاں پہ کیب اور ٹیکسی مت لیں بہت ٹائم ویسٹ ہوگا تو حاجی علی جانے کے لیے ہم لوگ مہالکشمی اسٹیشن پہنچ چکے ہیں تو آئیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں اب آئیے دیکھیے گا یہاں پہ مہالکشمی اسٹیشن اترنے کے بعد 6 روپے میں یہ اے سی بس مل رہی ہے حاجی علی کے لیے دوستو دیکھیے یہاں پہ حاجی علی درگاہ جانے کے لیے ہم لوگ یہاں پہ انٹر کر چکے ہیں پچاس والی 100 والی 200 والی 300 والی ایک فل ڈال کر دوستو یہ دیکھیے گا میں نے یہ چادر لی ہے اور یہ پھول لیے ہوئے ہیں یہ 100 روپیز کے ملے ہیں یہاں پہ یہ دیکھیے دوستو لوگ یہاں پہ انٹری کر رہے ہیں اور یہاں پہ آج سنڈے کا دن ہے تو بہت ہی زیادہ بھیڑ ہونے والی ہے یہ دیکھیے دوستو حاجی علی درگاہ پہنچ چکے ہیں ہم لوگ دوستوں یہاں پہ وضو کھانا بنا رکھا ہے اور یہاں پہ اندر نماز بھی پڑھی جاتی ہے یہ دیکھیے یہاں پہ حاجی علی میں بہت سارے لوگ آ رہے ہیں تو یہاں کی وشیشتائیں بتائیے مطلب کیا خاصیت ہے یہاں پر خاصیت یہ ہے لوگ یہ دیکھنے آتے ہیں کبھی پانی جاتا ہے اور کبھی آتا ہے تو پانی کا ٹائمنگ چینج رہتا ہے ابھی پانی رات میں آتے گیا ہے یہاں پر آپ جتنا صاف صفائی دیکھ رہے ہیں کوئی جھاڑو نہیں لگا ہوا ہے یہاں پر رات میں پانی آ کے گیا ہے اور رات کا پانی یہاں پر جو کافی تیزی ہے رات کا پانی جو ہے یہاں پر 10 بجے درگاہ بند کر دیا جاتا ہے نو انٹری ہے پبلک سمجھے ابھی پانی آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں یہ پانی کافی دور تک چلے جائے گا 1 بجے کے بعد پبلک یہاں پر ابھی کم دکھ رہی ہے آپ کو بہت زیادہ بڑھ جائے گی پبلک اور یہاں پہ چادریں چڑھائی جاتی ہے مطلب اس کی کیا مانتا ہے کچھ منت مانگنے آتی ہے منت بھی لیتے ہیں لوگ بہت سے لوگ اپنے گھر میں حاجی کی درگاہ کا خوبی بنا کے رکھتے ہیں وہاں پوجا کرتے ہیں جب ان لوگ کی منت پوری ہو جاتی ہے تو وہ لوگ جو ہے مطلب یہاں چادر چڑھانے آتے ہیں اچھا اور یہ سامنے بولا جاتا ہے کہ رات میں اس پل کا جو پل کو پانی پورا جمع ہو جاتا ہے اور کیول درگاہ ہی کیول سیف رہتی ہے ہاں بارش کے ٹائم میں رہتا ہے اچھا بارش کے ٹائم میں آپ کے لیے
काला निशान देख रहे हैं यहाँ तक पानी मारते हैं। अच्छा, इतना तेज पानी देता है लेकिन दरगाह के अंदर पानी नहीं जाता। दोस्तों कैसा लगा मेरे वीडियो, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मुझे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो करें। दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन जरूर दबाओ।